السلام علیکم، آپ کا میزبان سید حسنین۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین الرٹ پاکستان۔ جیسا کہ آپ پک میں دیکھ رہے ہیں، وکلا نے آج پھر ناظرین اسمبلی ہال میں تحریک لبیک کا ساتھ دیا اور لبیک لبیک یا رسول اللہ کے نعرے بلند کیے۔ تو آج پھر انہوں نے آواز بلند کی ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی کو رہا کیا جائے۔ وہ ویڈیو بھی آپ کو دکھاتے ہیں جس طرح وکلا نے اپنے جذبات کا اظہار بھی کیا اور عاشقان رسول کو سبق بھی دیا کہ آپ سب کھڑے ہوں اور تحریک کا ساتھ دیں اور نبی پاک کی ناموس پر پہرہ دینے کے لیے اپنی جان بھی حاضر کریں۔ تو اسی حوالے سے آپ کو ویڈیو بھی دکھاتے ہیں۔ تو جیسا کہ ناظرین آپ کو پتہ ہے، یہ حکومت تو ہماری ہے ہی ذلیل و رسوا، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ زیادہ ذلیل و رسوا ہوگی۔ تو آپ بھی دیکھیں گے، انشاءاللہ زمانہ دیکھے گا، کیونکہ نبی کے دین سے غداری کرنے والا کبھی سلامت نہیں رہتا۔ پہلے بھی کتنے حکمران آئے، کیسے ذلیل و خوار ہوئے، تو انشاءاللہ یہ بھی ذلیل و خوار ہوگا۔ اس نے بلا وجہ حافظ سعد حسین رضوی کو ابھی تک رہا نہیں کیا، بلا وجہ جیل میں رکھا ہوا ہے اور کافی کارکنوں ہیں جنہیں جیل میں رکھا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ حافظ صاحب جلدی رہا ہو جائیں گے۔ اور آپ وہ ویڈیو بھی دیکھیں۔ اگر آپ چینل پہ نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل کو دبا دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ شکریہ۔